नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवाद्दून मन हाद्दल्लाह व रसूलह वलौ कानू आबाअहुम औ अबनाअहुम औ इख्वानहुम औ अशीरतहुम उलाइका कतब फी कुलूबिहिमुल ईमान व अय्यदहुम बिरूहिम मिन्हु व युदखिलुहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फीहा रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु उलाइका हिज़्बुल्लाह अला इन्न हिज़्बल्लाहि हुमुल मुफ्लिहून। वक़ाल तबारक व तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू आबाअकुम व इख्वानकुम औलिया इन इस्तहब्बुल कुफ्र अलल ईमान व मन यतवल्लहुम मिनकुम फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्ला अलैहि व सल्लमा नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्ला अलैहि व सल्लमा सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन व सामीन, आज की ये पुरवकार तकरीब जो अहले सुन्नत के मशहूर टीवी चैनल तकवीर पर ये हुज़ूर इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत सिराजुल उम्मत चिराग़ मारफत परवाना शम्म रसालत अश-शाह इमाम अहमद रज़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सालाना उर्स मुबारक के उन्वान से इनअक़ाद पज़ीर है। आपकी बारगाह में ख़राज तहसीन पेश करने के लिए क्या जुमला और क्या बात अर्ज़ की जा सकती। अरबी ज़ुबान में कहते हैं कि लैसा अलल्लाहि बिमुस्तनकरिन अन यजमअल आलम फ़ी वाहिदी। इसका मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व ताला से इस बात का इनकार नहीं किया जा सकता, अगर वो चाहे तो एक शख्स में सारा जहान जमा फरमा। तो इस्लामी ज़ाबतों के हवाले से इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह ऐसी शख्सियत हैं, जब हम उनको देखते हैं उनका बचपन, उनका लड़कपन, उनका शबाब, उनकी जवानी, उनका बढ़ापा, उनकी सुबह, उनकी शाम, उनके दिन, उनके रात, और उनका जो है मस्जिद के बहसीत ख़तीब होना और उनका फ़तवे के एतबार से मुफ्ती होना और कलमकार होना और शायर होना, हर एतबार से जब हम देखते हैं तो ये कहने पर मजबूर हो जाते हैं कि वो अपनी ज़ात में तने तनहा होते हुए एक अंजुमन की हैसियत रखते हैं। वो अपनी ज़ात के अंदर पूरा जहान समोए हुए, जैसे उर्दू ज़बान में कहा जाता है कि खुदा से इसका अचंबा न जान कि जमा हूँ एक शख्स में सब जहान। इस दौर के अंदर पिछली सदी में और इस सदी में ऐसा शख्स क्या मिल सकता है। मैं तो ये कहूँगा कि इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह ऐसी शख्सियत हैं और अल्लाह तबारक व ताला ने उन पर ऐसा करम फरमाया है कि वो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात में से एक अज़ीमुश्शान मोजज़ा है। बल्कि मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि वो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात में से एक अज़ीमुश्शान मोजज़ा भी हैं और अल्लाह की आयतों में से एक आयत भी है। आयतुम मिन आयतिल्लाह है।
اور اپنے دور کے اندر اور اپنے ماں بعد آنے والے جو فقہا ہیں، جو بڑے بڑے محدثین ہوئے ہیں، جو اس دور کے افراد ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ نے جیسے ان کو شہرت بخشی ہے، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا جو ان کی عظمت کا جو سورج ہے اس کو وقت چاشت پہ رکھا ہے، یہ کسی اور کا حصہ نہیں بن سکا۔ عربی زبان کا ایک شعر مجھے ان کی شان میں بولنے کے لیے میرا دل چاہتا ہے، وہ جو کسی نے کہا ہے کہ کم طیب یفوہ ولا کمسکن وکم طیر یطیر ولا کبازی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ہوا میں، اس فضا میں خوشبوئیں بہت سی پھیلی، خوشبوئیں بہت سی پھیلی ہیں، ہر ایک کا انداز اپنا اپنا نرالا ہے، لیکن جو خوشبو کستوری کی ہے وہ کسی اور کی نہیں۔ کم طیب یفوہ ولا کمسکن، بہت سی خوشبوئیں اس فضا میں، ہوا میں پھیلی ہیں جنہوں نے اپنے جوہر دکھائے ہیں، لیکن کستوری جیسی کوئی نہیں۔ پھر کہتے ہیں کم طیر یطیر ولا کبازی، اس ہوا اور فضا میں بڑے بڑے پرندوں نے اڑان بھری ہے اور اپنے اپنے جوہر دکھائے ہیں اور اپنے اپنے انداز کے اندر اپنے جوہر کو زمانے کے سامنے رکھا ہے، لیکن بعض جیسا کوئی نہیں۔ میں کہنا چاہوں گا کہ بڑے بڑے امام بھی آئے ہیں، بڑے بڑے مجدد بھی آئے ہیں، بڑے بڑے فقیہ بھی آئے ہیں، بڑے بڑے محدث بھی آئے ہیں، لیکن ان 2 صدیوں کے اندر جیسے اللہ تعالیٰ نے شان امام محمد رضا کو بخشی ہے، ان جیسا کوئی اور نظر نہیں آتا۔ نہ فقیہوں میں کوئی ان جیسا نظر آتا ہے، نہ محدثوں میں ان جیسا کوئی نظر آتا ہے، نہ مفسروں میں ان جیسا کوئی نظر آتا ہے، نہ شاعروں میں ان جیسا کوئی نظر آتا ہے، نہ عشاقان مصطفیٰ میں ان جیسا کوئی نظر آتا ہے۔ میری مراد یہ ہے کہ ان صدیوں کے اندر جب سے وہ جلوہ فرما ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جو شان بخشی ہے، اور جب ہم ان کا جائزہ لیتے ہیں تو اقبال کا شعر مجھے یاد آتا ہے، وہ ان کی شان میں پورے کا پورا صادق آتا ہے، جس میں وہ کہتا ہے ہو ہلکا یاراں تو بریشم کی طرح نرم، ہو ہلکا یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق کو باطل ہو تو فولاد ہے مومن۔ امام احمد رضا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شان کا حال یہ ہے کہ وہ اپنے محبوب کے دشمنوں کے خلاف جب قلم کی تلوار لے کر اٹھتے تھے تو انگلیوں کی ایک ایک جنبش پر تڑپتی ہوئی لاشوں کا انبار لگا جاتے تھے، اور اپنے محبوب کے وفاداروں پر اس درجہ مہربان تھے کہ قدموں کے نیچے دل بچھا کر بھی اہتمام شوق کی تشنگی محسوس کرتے تھے۔ جہاں اہل ایمان کے لیے لالا کے جگر کی ٹھنڈک تھے، وہاں گستاخان مصطفیٰ کے بارے میں خود اپنی زبان سے کہتے ہیں کل کے رضا ہے خنجر خونخوار برق بار، کل کے رضا ہے خنجر خونخوار برق بار، آدھا سے کہہ دو کہ خیر منائیں نہ شر کریں۔ کہیں یہ کہتے ہیں یہ ہے دین کی تقویت اس کے گر، یہ ہے مستقیم صراط شر، یہ جو شقی کے دل میں ہے گاؤ خر، تو زبان پہ چوڑا چمار ہے، ارے حبیب پیارا تو عمر بر، کرے فیض و جود ہی سر بسر، کھائے تجھ کو تپے سکر، تیرے دل میں کس سے بخار ہے۔ بارگاہ رب العزت اور شان رسالت میں ان کا ذوق احترام و ادب اس درجہ لطیف تھا کہ متکلم کے قصد و نیت سے قطع نظر وہ الفاظ کی نوک پلک پر بھی شرعی تعبیرات کے پہرے بٹھاتے تھے۔ ہوائے نفس کی دبیز گرد کے نیچے چھپ جانے والی شاہراہ حق کو انہوں نے اس درجہ خوش اسلوبی کے ساتھ واضح کر دیا تھا کہ اب اہل عرفان کی دنیا بیک زبان ان کو مجدد کہتی۔ ان کے فکر و نظر کی اصابت، ان کے فکر و نظر کی اصابت اور ان کا تجدید و ارشاد کا منصب امامت اور دین و سنت کے فروغ کے لیے ان کے دل کا عشق و اخلاص پورے عرب و عجم نے تسلیم کیا ہے، اور جہاں وہ زمانے کے بہت بڑے سخن ور ہیں، وہاں زمانہ ان کی خدمت عالیہ میں کئی مرتبہ آیا کہ کچھ ہماری شان میں بھی لکھو، لیکن وہ بارگاہ رسالت میں ایسے ڈوبے تھے کہ جب دوسروں کی طرف سے ان کے دل پر دستک دی گئی، کچھ اپنی شان میں لکھنے کے لیے کہا، انہوں نے فوراً کاغذ پکڑا، قلم پکڑا اور اپنے آقا کی شان میں لکھا، اور لکھنے کے بعد آخر میں یہ کہا کروں مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا، کروں مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا نان ہے۔ کہ سیدی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رحمۃ اللہ علیہ پہ ایک اعتراض یہ بتایا جاتا ہے
کہ آپ جو ہے وہ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو حاجت روا اور مشکل کشا جانتے تھے۔ حضرت قبلہ مفتی صاحب آپ اس پہ کچھ ارشاد فرمائیں۔ ماشاءاللہ بہت اہم ترین سوال ہے، اور یہ امام اہل سنت امام محمد رضا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ذات پر جو مشہور اعتراضات کیے جاتے ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے۔ اس پر میں یہ عرض کروں گا کہ عربی زبان کا ایک مقولہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو المعترض کالاعمی، کہ جو اعتراض کرنے والا ہوتا ہے وہ مثل اندھے کے ہوتا ہے۔ اندھے شخص کو کچھ چیز نظر نہیں آتی، اس وجہ سے وہ سوال کرتا ہے۔ اب ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر تو امام احمد رضا رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی طرف سے کوئی نیا منصوبہ نکالا ہو، کوئی نیا نظریہ اخذ کیا ہو، پھر یہ اعتراض درست ہے، وگرنہ یہ ہے کہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جو تھوک مبارک ہے، اپنا جو لعاب دہن مبارک ہے، اس کو بھی مشکل کشا ہے، اس کو بھی سرکار نے حاجت روا سمجھا ہے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھ مبارک جب نکل گئی تھی تیر لگنے سے، یہ تو سب کو تسلیم ہے۔ کون سا نظریہ ہے، کون سا بندہ ہے جس کو یہ بات تسلیم نہ ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حضرت قتادہ نے جب آنکھ کا ڈیلا ہاتھ کی ہتھیلی پہ رکھ کے عرض کیا تھا، سرکار یہ تکلیف مجھ پہ آن پڑی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ نہیں فرمایا میں تو حاجت روائی کر نہیں سکتا، میں تو مشکل کشائی کر نہیں سکتا، کدھر میرے پاس آئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن ان کے آنکھ کے ڈیلے کو لگا کر ان کی آنکھ کے حلقے میں رکھ دیا۔ اب رکھنے کی دیر تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو شفا عطا فرمائی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لعاب دہن کو حاجت روا مشکل کشا سمجھا نہیں تو لگایا کیوں؟ معلوم ہوا کہ سرکار نے جو ان کی اندھی آنکھ کو لعاب لگا کے بینا کر دیا ہے، اس سے سرکار کا جو ہے وہ حقیقت میں اس طرف اشارہ ہے کہ میری اپنی ذات کا تو کہنا ہی کیا ہے، میرے لعاب دہن کو بھی اللہ نے میری امت کے افراد کے لیے مشکل کشا بنا رکھا ہے، حاجت روا بنا رکھا ہے۔ ایک بات نہیں ہے، ابھی آپ دیکھیے جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ترانے گاتے ہیں، جو دن رات صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کرتے ہیں، اور ہم بھی کرتے ہیں، آپ کو معلوم ہے ہمارے نظریے میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت میں جو سب سے بہترین فرد ہے وہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان بھی ہے خیر هذه الامہ بعد نبیہا ابو بکر، اس امت کے اندر سب سے بہتر شخص حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہی امت کا نظریہ ہے، اسی پر ہم قائم ہیں، اسی پر ہم جو ہے وہ دن رات باتیں کرتے ہیں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کی رات غار ثور میں تشریف فرما ہوئے ہیں، ان کی ایڑی پر جو سانپ نے ڈسا ہے، مشکل آئی ہے، اس کی حاجت روائی کے لیے سرکار نے کیا کیا ہے؟ اس کی حاجت روائی کے لیے سرکار نے اپنا لعاب دہن لگایا، لعاب دہن لگا کے ان کو شفا بخشی ہے۔ یہاں سے بھی معلوم ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لعاب دہن کو اپنی امت کے لیے حاجت روا بھی سمجھا ہے، مشکل کشا بھی سمجھا ہے۔ تو امام احمد رضا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے وہی نظریہ رکھا ہے سرکار کے بارے میں جو سرکار نے اپنے لعاب دہن کے بارے میں رکھا ہوا ہے۔ قرآن پڑھ کے دیکھ لیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام کیا کہتے ہیں؟ اذهبوا بقمیصی ھذا فالقوہ علی وجہ ابی یاتی بصیرا، یہ میرے جسم کے ساتھ مس ہونے والا کرتا لے جاؤ، میرے نبینا باپ حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھ پہ رکھو، اس کی آنکھیں بینا ہو جائیں گی۔ اب معلوم، اب حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا میرے جسم کے ساتھ لگنے والا معلوم ہوا امام احمد رضا نے وہ نظریہ حاجت روائی کا، مشکل کشائی کا جو سرکار کے بارے میں اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام نے وہ حاجت روائی کا نظریہ اپنے کرتے کے بارے میں رکھا۔ سبحان اللہ۔ اب اگر کرتے کو حاجت روا سمجھا نہیں تو مشکل کشا سمجھا نہیں تو بھیجا کیوں؟ بے شک، کیا بات۔ بھیج دیا تھا تو جس کی طرف بھیجا گیا وہ کون ہے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام۔ حضرت یعقوب علیہ السلام خود نبی ہیں، باپ کون ہے؟ اسحاق علیہ السلام۔ چچا کون ہے؟ حضرت تایا جان کون ہے؟ اسماعیل علیہ السلام۔ دادا جان کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام، خلیل اللہ علیہ السلام۔ دیکھو باپ نبی، چچا نبی، دادا نبی، اور اب جو ان کا پوتا ہے ان کی طرف کرتا جاتا ہے، کس کا؟ یوسف علیہ السلام کا۔
بیٹے کے جسم کے ساتھ لگنے والا کرتا جو ہے وہ نبی حضرت یعقوب علیہ السلام کی بارگاہ کی طرف جاتا ہے، قرآن اس کو بیان کرتا، فرماتے لے جاؤ اذهبوا بقمیصی ھذا فالقوه علی وجه ابی یاتی بصیرا، سبحان اللہ، میرے باپ کی آنکھوں پہ رکھو، اس کی نبینا آنکھیں روشن ہو جائیں گی۔ اور بعض ابھی دیکھیے حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا بھی چلا تھا نا، یہ کرتا چلا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کہاں بیٹھے ہیں؟ کنعان میں، سبحان اپنے خاندان کے افراد کو بلا کے فرماتے ہیں مجھے یوسف کی خوشبو آئی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، توجہ طلب بات ہے، کتنی منزلیں دور ہے، کتنا سفر ہے۔ وہ رب جو حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو مصر سے چلا تھا کرتا، حضرت یعقوب علیہ السلام کنعان میں بیٹھے تھے، ان کو وہاں پہ سنگا سکتا ہے، وہ ہم غریبوں کا درود و سلام گنبد خضرا میں مصطفیٰ کو کیوں نہیں پہنچا سکتا؟ اور آگے سے حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ نہیں کہا جب کرتا پہنچتا ہے کہ میں رکھنا نہیں چاہتا، میں اپنے رب سے مانگوں گا، میں اس کا نبی ہوں، میرا باپ نبی تھا، میرا دادا نبی تھا، میرا تایا نبی تھا، میں کیوں یہ کام کروں؟ میں کرتے کو حاجت روا سمجھوں، مشکل کشا سمجھوں۔ جیسے کرتا پیش کیا گیا، فرمایا یوسف کا قمیض لاؤ، رکھنے کی دیر تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نبینا آنکھیں روشن کر دی۔ اب معلوم ہوا کہ امام محمد رضا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پہ اعتراض سراسر لغو ہے۔ انہوں نے وہ نظریہ سرکار کے بارے میں رکھا ہے جو نبیوں نے اپنے کرتے کے بارے میں رکھا ہوا ہے، جو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لعاب دہن کے بارے میں رکھا ہوا ہے۔ پھر دیکھ لیجئے حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمۃ اللہ علیہ السلام کیا کہتے ہیں، فرماتے انی اخلق لکم من الطین کہیت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ وابرئ الاکمہ والابرص واحیی الموتى باذن اللہ۔ حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمۃ اللہ علیہ السلام کہتے ہیں میں تمہارے سامنے مٹی کی مٹھی پکڑتا ہوں، جس پرندے کی شکل میں چاہتا ہوں تبدیل کرتا ہوں، پھونک مارتا ہوں، میرے رب کے حکم سے پرندہ بن کے اڑ جاتا ہے۔ اور آگے کیا فرماتے ہیں، وہ اوبر الکمہ، مادر زاد اندوں کو شفا میں دیتا ہوں، والابرصا، کوڑ کے مریضوں کو شفا میں دیتا ہوں، اور یہ پھل بیری والے بندوں کو شفا میں دیتا ہوں۔ اور آگے فرمایا صرف میں مریضوں کو شفا نہیں دیتا، مردے بھی زندہ کر دیتا ہوں۔ اب توجہ طلب بات ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ یہ مشکل کشائی کا نظریہ، یہ حاجت روائی کا نظریہ جو امام احمد رضا نے سرکار کے بارے میں رکھا ہے، یہ تو عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے بارے میں بیان کیا ہوا ہے۔ تو کیا کہتے ہیں، میں کرتا ہوں، میں کرتا ہوں۔ اور آگے پھر ایک کیا بات کر دی، فرمایا وَنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُم، ہر اس بات کی خبر دیتا ہوں جو تم گھروں میں چھوڑ کے آتے ہو، جو گھروں سے کھا کے آتے ہو، جو ذخیرہ کرتے ہو وہ بھی بتاتا ہوں، جو کھا کے آتے ہو وہ بھی بتاتا ہوں۔ حضرات ذرا غور فرمائیے کتنی دور گھر سے آتے ہیں۔ یہ جو نظریہ ہوتا ہے کہ دیوار کے پیچھے کا پتہ نہیں ہے، یہ خبر نہیں ہے، اب یہاں عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا فرمانا ہے، یہ رب فرماتا ہے قرآن میں کہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں جو گھروں سے کھا کے آؤ بتاتا ہوں، جو گھروں میں چھوڑ کے آؤ بتاتا ہوں۔ حضرات معلوم ہوا کہ یہ اعتراض کرنے والا مثل اندھے کے ہے، نہ اس نے قرآن پڑھا، نہ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کا معاملہ دیکھا، نہ اس نے حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمۃ اللہ علیہ السلام کے فرمان پر توجہ دی، نہ اس نے سرکار کی بارگاہ میں جو صحابی حاضر ہوئے تھے ان کی مشکل کشائی کا حال دیکھا۔ امام احمد رضا کا شعر پڑھ دوں، کیا کہتے ہیں، جن کے تلووں کا دوون ہے آب حیات، جن کے تلووں کا دوون ہے آب حیات، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی۔ یہ شعر کوئی ایسے لغو نہیں کہا گیا، صحیح حدیث اٹھا کے دیکھ لو، حضرت جابر بیمار ہوئے تھے اور جابر کو حضرت معالجوں نے، ڈاکٹروں نے، حکیموں نے لا علاج کر دیا تھا۔ جیسے کہتے ہیں کہ ملٹی جو ان کے آرگینک ہیں سب کے سب ضائع ان کے قریب ہو گئے۔ اب گردے جواب دے گئے، ان کے پھپھڑے جواب دے گئے، ان کا جگر جواب دے گیا، ان کا دل جواب دے گیا۔ صحابی بارگاہ رسالت میں کہتے سرکار جابر جا رہا ہے، تو کیا کہوں میں، گویا کہ سرکار کہتے ہیں ہم جانے دیں گے تو جائے گا نا۔ خود تشریف لے گئے، سرکار نے وضو فرمایا اور وضو کرتے رہے، مزمزہ کیا، استنشاق کیا، امتخاط فرمایا، چہرہ زیبا پہ پانی ڈالا، سرکار نے کوہنیوں کو دھویا، اپنے سر کا مسح کیا، پانی کے لیے نہیں روکا کسی کو۔ جب پاؤں دھونے کا وقت آیا، اب ذرا غور فرماؤ نا، امام احمد رضا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے سرکار کے بارے میں جو حاجت روائی کا نظریہ رکھا ہے، سرکار کے بارے میں جو مشکل کشائی کا نظریہ رکھا ہے، سرکار نے اپنی کس کس چیز کے بارے میں رکھا ہے؟ اپنے پاؤں دھوئے، پھر سرکار نے فرمایا یہ پاؤں کا دوون لے جاؤ،
اور जाबर पे छिड़क के देखो, तुम्हें मेरी रहमत का अंदाजा होगा। इधर पानी छिड़का जा रहा था, उधर जाबर कलमा पढ़ता उठ के बैठ गया। उसी पर इमाम अहमद रजा ने कहा है, जिनके तलवों का दोवन है आब हयात है वो जाने मसीहा हमारा नबी। मुझे कहने की इजाजत दे दो, इमाम अहमद रजा ने वो नजरिया सरकार के बारे में रखा है, सरकार ने वही नजरिया अपने पाँव के धोवन के बारे में रखा हुआ। इमाम अहमद रजा पर एतराज तब सही था जब आपने कोई नया नजरिया निकाला होता। तो हम किसी और जगह से तो पेश नहीं कर रहे, हम तो बराह रास्त हदीस मुस्तफ़ा से पेश करते हैं, कुरान पाक की आयत से पेश करते हैं। तो हज़रत क़िबला मुफ्ती साहब, एक और सवाल आपकी बारगाह में वक्त से फ़ायदा उठाते हुए आपकी बारगाह में है कि एक एतराज़ ये भी है कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विसाले ज़ाहिरी के बाद आप आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हरफ निदा के साथ पुकारते थे, लब्बैका या रसूल अल्लाह, सैयदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। क्या हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के विसाल के बाद आपको निदा के साथ पुकारा जा सकता है? फिर ये कहूँगा कि अल-मुअतरिदु कल्लामा बात वहीं पे जाके बैठती है कि एतराज़ करने वाला मिसल अंधे के होता है। इससे पहले कि मैं इसका जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में अपने सुनने वालों की खिदमत में पेश करूं, ये इमाम अहमद रज़ा इस मैदान में कोई तने तनहा नजर आते हैं? हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह ताला अन्हु, जो हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन के शहजादे हैं, हुजूर मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु के पोते हैं, सरकार की नस्ल से हैं, वो क्या कहते हैं? या रहमतल लिल आलमीन अदरिक लिज़ैनिल आबिदीन महबूस ऐद ज़ालिमीन फिल मौक़िब वल मुज़दहिमीन। ये कौन कहता है? हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं। कब कहते हैं? मैदान करबो बला में कहते हैं। अभी करबला का अभी जो है मुहर्रम शरीफ का मुबारक मुकद्दस महीना गुजरा है। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन पर जो जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े गए हैं, जिन मुश्किलात में से वो गुजरे हैं, जब उनको ऊंट की जो है वो नंगी पीठ पर बांधा गया है और मैदान करबो बला में अभी चंद लम्हे पहले उनके वालिद मुकर्रम की शहादत हुई है और उनके भाइयों की शहादत हुई है, उनके अदीद व अकारब जो हैं वो शहीद हुए हैं। उस वक्त जब उनको कैदी करके ले जाया जा रहा था तो उस वक्त उन्होंने अपना चेहरा ज़ेबा मदीना शरीफ की तरफ करके सरकार को कहा था, या रहमतल लिल आलमीन अदरिक लिज़ैनिल आबिदीन, ऐ तमाम जहानों के लिए रहमत बन के जलवा फरमा होने वाले हस्ती, अपने ज़ैनुल आबिदीन की भी मदद करो। अल्लाह, देखो तो जालिमों के हाथों में कैसे कैद हो चुका है। ये तो बहुत ऊपर की बात है। अब जो एतराज करने वाले हैं, जरा उनके इमाम से भी तो पूछो ना। मौलाना अशरफ अली थानवी उलमाए देवबंद के सरखैल हैं, वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं, या शफीअल इबादी खुद बियदी अंत फिल इस्तरारी मोतमेदी, ए बंदों की शफात फरमाने वाले मेरा हाथ पकड़िए, यानी मेरी दस्तगीरी कीजिए। तर्जमे में क्या कहते हैं? अंत फिल इस्तरार मोतमेदी, जब भी मुझ पर कोई मुसीबत आती है, जब भी मुझ पर कोई मुश्किल आती है, जब भी कोई परेशानी मेरे ऊपर आती है, मेरा तकिया किस पे होता है? मेरा भरोसा आपकी जात पे होता है। ये उलमाए देवबंद के सरखैल है मौलाना अशरफ अली थानवी, उनका शेर है। और खुद कासिम ननोतवी साहब जो बानी मदरसा देवबंद है, वो क्या कहते हैं? कहते हैं, मदद कर में अहमदी के तेरे सिवा नहीं है कास में बेकस का कोई हामी कार। यहां तो कलमे हसर आया पड़ा है, या तो हसर के साथ कहते हैं मेरा हामी कोई है ही नहीं, सिर्फ आप हैं। उधर भी कलमा हसर था जब उनका अंत फिल इस्तरार मोतमेदी, इधर भी देखिए क्या कहते, मदद कर में अहमदी के तेरे सिवा नहीं है कास में बेकस का कोई हामी कार। जो अंबिया हैं वो आगे तेरी नबूवत के करे हैं उम्मती होने का या नबी इकरार। अल्लाह, यहां पे देखिए मदद भी मांगी है, सरकार के विसाल के बाद मांगी है, लफ्ज़ या से उनको निदा भी किए। और खुद हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह ताला अलैह क्या कहते हैं? या रसूल किबरिया फरियाद है, अल्लाह, या रसूल किबरिया फरियाद है, या मोहम्मद मुस्तफ़ा फरियाद है। पड़ा हूं इन दिनों सख्त मुश्किल में, ऐ मेरे मुश्किल कुशा। तो पहले मसले का भी हल आया पड़ा है, लफ्ज़ निदा भी आई पड़ी है। देख लीजिए, मालूम हुआ कि फतवे का रुख एक तरफ क्यों करते हो, अब फतवे का रुख इधर भी करो ना।
अल्लाह मौलाना अशरफ अली थानवी क्या कहते हैं, मौलाना कासिम ननोतवी साहब क्या कहते हैं, हुजूर इमाम ज़ैनुल आबिदीन क्या कहते हैं। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन जिनके घर का दीन है, जिनके लिए आए ततहीर उतरी है, जो इमाम आली मकाम सैयद शुहदा नवास रसूल जिगर गोशे बतूल शहजाद गुलगू कबा राकबे दोशे मुस्तफ़ा नूरे नजर हैदर कर्रार इमाम आली मकाम, मैं तो कहता हूं इमाम अर्श मकाम, इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के शहजादे हैं। वो बारगाह रिसालत में इस्तिगासा भी करते हैं, लफ्ज़ या से निदा भी करते हैं, सरकार को मदद के लिए भी पुकारते हैं। उसी रवश के पीछे इमाम अहमद रजा भी हैं। बेशक मैं तो इल्जामी तौर पे कहता हूं, हाजी इमदादुल मुहाजिर मक्की क्या कहते हैं, या रसूल किबरिया फरियाद है, या मोहम्मद मुस्तफ़ा फरियाद है, पड़ा हूं इन दिनों सख्त मुश्किल में, ए मेरे मुश्किल कुशा फरियाद है। और दूसरे मकाम पे कहते हैं कि जहाज उम्मत का हक ने कर दिया है आपके हाथों, जहाज उम्मत का हक ने कर दिया है आपके हाथों, अब चाहे डबाओ या तराओ या रसूल अल्लाह, ये कश्ती तो आपके हाथों में है, चाहे इसको तरा दो चाहे इसको किनारे लगा लो। कौन? ए अल्लाह के प्यारे रसूल, लफ्ज़ या से निदा की। और सहाबा कराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहि मजमाइन पर मुसीबत आई है। हदीस उठा के देखो, सहाबी बारगाह रिसालत में जाके कहते हैं या रसूल अल्लाह, अल्लाह तबारक व ताला के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तस्किल उम्मती का व इन्नहुम कद हलकू, अपनी उम्मत के लिए बारिश का सामान मुहैया कीजिए, इसलिए कि आपकी उम्मत हलाक होने के करीब हो गई। ये अमल तो सहाबा कराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहि मजमाइन का मालूम हुआ। इमाम अहमद रजा ने ये कोई नया नजरिया गढ़ के अपनी तरफ से नहीं निकाला, ये उम्मत मोहम्मदिया में 1400 सालों से जारी चला आ रहा है। ये शेर किसका है? या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना, या हबीब अल्लाह, ये भी इमाम मोहम्मद रजा का है। अल्लाह या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा कालना इन्ननी फी बहर हम मुगरकुन खुद यदी साहिलना अशकालना। अल्लाह, ये देखो, यही शेर के बारे में, यही शेर के बारे में मौलाना रशीद अहमद गंगोही से सवाल हुआ था, इसका पढ़ना जायज है? उन्होंने कहा मोहब्बत से पढ़ना जाए। अल्लाह मोहब्बत से, या फतावा रशीदिया उठा के देख लो, वो कहते हैं कि मोहब्बत से पढ़ना जायज है। हम कहते हैं को दुश्मनी से पढ़ता है। जो हम पढ़ते हैं उनके चाहने वाले पढ़ते हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पढ़ा तो मोहब्बत से पढ़ा, इमाम आज़म अबू हनीफा ने पढ़ा तो मोहब्बत से पढ़ा। अदीज़ान गरामी कदर, हम ये कहना चाहते हैं इमाम अहमद रजा ने कोई नया नजरिया नहीं निकाला, वही नजरिया जो 1400 साल से चला आ रहा। सहाबा करम के यहाँ भी है, ताबईन के यहाँ भी है, अहले बैत अतहार के यहाँ भी है, उलमाए उम्मत के यहाँ भी है। सुभान अल्लाह। मैं चाहता हूँ, ये तो इमाम बुखारी ने भी लिखा है। इमाम बुखारी ने ये अपनी किताब अदबुल मुफरद में लिखा है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला दूर नहीं जाते हैं, फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु के जो शहजादे हैं अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु, उनका पाँव सुन हो गया था। तो उन्होंने कहा ये पाँव सुन हो गया, अब क्या होना चाहिए? किसी ने कहा जनाब जो सबसे प्यारा है ना आपको, जो आपकी सबसे महबूब हस्ती है, उसको ज़रा निदा दे देना। तो उन्होंने क्या कहा, फिर उन्होंने सोचा अब मेरा प्यारा कौन है? तो ना अब्बे को प्यारा उस वक़्त समझ रहे उस तरह का, ना माँ की तरफ ध्यान जाता है, ना किसी यार की तरफ जाता है, ना किसी दोस्त की तरफ जाता है। क्या कहते हैं? या मोहम्मदा। ये किसने कहा है? अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा ने कहा है। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अजीम शान सहाबी हैं जो कितने गज़वात के अंदर सरकार के साथ शरीक हुए, कितने गज़वात के मौके पर शरीक थे, कितने मसाइल सरकार से सीखे थे, कितनी नमाज़ें सरकार के पीछे पड़ी थी। ये मक्की भी हैं और ये मुहाजिर भी हैं। ये सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वालों में किस कदर पहल करने वाले लोग, और कितने बहुत बड़े फ़क़ीह हैं, कितने बड़े मुहद्दिस हैं, किसके बेटे हैं? हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा ने कहा या मोहम्मदा। मालूम हुआ कि वही नजरिया जो अब्दुल्ला बिन उमर ने रखा वही इमाम अहमद रजा ने रखा। वो जो मैंने अभी वो कहा कि बिलाल बिन हारिस मुज़नी कहते हैं कि बारगाह रिसालत में जब मैं गया था, कैद साली पड़ गई थी, उस वक़्त बारगाह रिसालत में हाजिर होकर क्या कहा, या रसूल अल्लाह इस्तस्किल उम्मती का फ़इन्नहुम कद हलकू, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए बारिश का सामान मुहैया कीजिए, इसलिए कि आपकी उम्मत हलाक होने के करीब हो गई। और जब मुसलमा कज़्ज़ाब के साथ ये सिलसिला चला था, उस वक़्त मुसलमानों का नारा क्या था जी? उस वक़्त मुसलमानों का खत्ते इम्तियाज खींचने के लिए क्या नारा था? या रसूल अल्लाह।
یا محمد یا رسول اللہ یہ نعرہ لگاتے تھے، سرکار کا وصال ہو چکا تھا. اور اس سے بھی پہلے سرکار جب مدینہ شریف تشریف لائے یہی نعرہ لگتا تھا، یا محمد یا رسول اللہ. یہ صحیح مسلم اٹھا کے دیکھ لو، معلوم ہے امام احمد رضا نے اسی سنت کو جاری رکھا. حضرت قبلہ مفتی صاحب ایک اور سوال ہے کہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے اعلیٰ حضرت پر یہ اعتراض ہے کہ سیدی اعلیٰ حضرت جو ہے وہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو نور مانتے تھے. آپ اس پر روشنی ارشاد. ماشاءاللہ، بہت ہی، میں تو آپ کی عقل کو بھی داد دیتا ہوں، آپ کی ذہانت کو بھی داد دیتا ہوں، آپ کی جو سمجھ بوجھ ہے اس کو بھی داد دینی چاہیے کہ ماشاءاللہ وہ سوال کیے ہیں کہ جن کی اشد ترین ضرورت ہے. ماشاءاللہ. اچھا یہ دیکھیے، تو یہ امام احمد رضا نے کوئی نیا نظریہ تو نکالا نہیں، قرآن نے سرکار کو نور کہا ہے. اللہ قد قرآن نے سرکار کیا، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. تو یہ منیرا کیا ہوتا ہے جی؟ اللہ منیرا کیا ہوتا ہے؟ یہ اس کو نہیں کہتے جو خود نور ہو، بلکہ اس کو کہتے ہیں جو آپ بھی نور ہو، جو اس کے دامن سے وابستہ ہو، اس کو بھی نور و نور کر دے. سبحان اللہ. سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ فرماتا ہے ہم نے آپ کو چمکا دینے والا، کیا مطلب ہے؟ نور عطا کر دینے والا سورج بنا کے بھیجا ہے. پھر یہ دیکھیے اکثر مفسرین کرام نے کہا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. سبحان اللہ. یہ علماء دیوبند کے ہاں بھی ہے، علماء وہابیہ کے ہاں بھی ہے. یہ جو کتاب ہے جس کا نام ہے رحمت للعالمین، کس نے لکھی؟ قاضی سلیمان منصور پوری. یہ تو کس مسلک کے آدمی ہیں، کس گروپ کے بندے ہیں، کون سا نظریہ رکھتے ہیں؟ وہ بھی اپنی کتاب کے اندر کہتے ہیں کہ نور سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات. سبحان اللہ. مولانا شبیر احمد عثمانی بھی اپنی جو تفسیر لکھی ہے وہ کہتے ہیں قد جاءکم من اللہ، نور جو کہا گیا ہے اس نور سے مراد سرکار ہی کی ذات. سبحان اللہ. تو ایک دو نے نہیں کہا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہ ذہن میں بات آئی کیوں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو امام احمد رضا صرف نور نہیں سمجھتے ہیں، نور بھی سمجھتے ہیں، بشر بھی سمجھتے ہیں. نہ بشریت سے انکار کرتے ہیں نہ نورانیت سے انکار کرتے ہیں. اگر نور کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نور کی تعریف کیا ہے؟ النور هو جوہر مجرد ظاہر لذاتہ ومظہر لغیرہ. پھر میں کہوں گا اپنے سامعین کے لیے، اپنے ناظرین کے لیے کہ نور کی کیا تعریف ہے. النور هو جوہر مجرد، یہ جوہر مجرد ہے. تو اللہ کو جوہر مجرد کہہ سکتے ہیں؟ اگر معمولی سی عقل ہو، اگر معمولی سی شناسائی ہو تو اللہ کے لیے یہ جملہ بولا جا سکتا ہے؟ معلوم ہوا کہ مخلوق کے اعتبار سے جو سب سے صحیح کسی ذات پر نور کا اطلاق ہو سکتا ہے سرکاری کی ذات ہے. ظاہر لذاتہ و مظہر لغیرہ، وہ جوہر مجرد ہے جو اپنے آپ میں خود ظاہر ہو، سبحان، جو اس کی بارگاہ میں نسبت پا جائے اس کو بھی ظاہر کر دے. سبحان. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں پہلو رکھے ہیں، بشریت بھی رکھی ہے، نورانیت بھی رکھی ہے. یہ سوال تب پیدا ہوتا ہے جب کسی بندے کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ نور معاذ اللہ بشریت کی ضد ہے. بشریت کی ضد ہو تو بے شک اکٹھی نہیں ہو سکتی. ہم کہتے ہیں کہ قرآن پڑھ کے دیکھ لو، الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور. سبحان. تمام حمد اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جس نے آسمان پیدا کیا، زمین پیدا کی. تمام حمد اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جس نے نور کو بنایا، ظلمت کو بنایا. تو دو چیزیں ہیں، یا ظلمت ہے یا نور ہے، یا اندھیرا ہے یا اجالا ہے. تو اب دونوں تو اکٹھی اٹھ نہیں سکتی. یہ نقیضین ہیں آپس میں جن کو نور اور ظلمت کہا جاتا ہے. نہ یہ دونوں اکٹھی ہو سکتی ہیں، نہ یہ دونوں اٹھ سکتی ہیں. نہ ان کا اجتماع ہو سکتا ہے، نہ ان کا ارتفاع ہو سکتا ہے. یہاں اجتماع ضدین نہیں ہو سکتا، ارتفاع ضدین نہیں ہو سکتا. ایک کو ماننا پڑے گا، یا نور مانو گے یا ظلمت مانو گے. تو کون سا جو بندہ ہے جو کلمہ سرکار کا پڑھتا ہو معاذ اللہ، وہ نور کو چھوڑ کر ظلمت کی نسبت کرے سرکار کے ساتھ؟ اللہ، کیسے ممکن ہے؟ ذرا غور فرمائیے. ہم کہتے ہیں یہ جو مولانا شف علی تھانوی صاحب نے جو کتاب لکھی ہے نشر الطیب بذکر النبی الحبیب، اس کے اندر جو پہلا باب باندھا، کیا نام رکھا اس کا؟ پہلی فصل نور محمدی کے بیان میں. سبحان. پہلی فصل نور محمدی کے بیان میں. اور اس کے تحت کتنی حدیثیں لائیں؟
5 हदीसें लाए, वो रवायत जिस पर आप इनकार किए बैठे हैं, हदीस मुस्तफ़ा या जाबिरु इन्नल्लाह तआला खलका क़ब्ल अशिया नूर नबी का मिन नूरे वलम यकुन फी ज़ालिकल वक्त वला लौहन वला कलमुन वला जिन्नुन वला इंसुन वला अर्दुन वला समाउन वला अर्शुन इला आखिर हदीस। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी ने पूछा था, सरकार बताइए सबसे पहले अल्लाह ने किसको बनाया? सुभान तो सरकार ने फरमाया सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नूर से बराह रास्त फैज देकर सुभान तेरे नबी के नूर को पैदा फरमाया। सुभान एक नहीं 5 रवायतें मौलाना अशरफ अली थानवी ने इस मकाम पर नकल की। हम कहते हैं अगर नूर बशरियत की जिद हो फिर नहीं जम हो सकती, तो बशरियत नूरानियत आपस में जिद नहीं है, इसलिए जमा हो सकती। आप कहें कैसे? देखिए आपकी आंख है, ये किससे बनी है? चर्बी है। किससे बनी? गोश्त से बनी है। इसमें नूर है या नहीं है? तो वो अल्लाह तबारक व ताला जो अपने कर्म से आंख के ढेले के अंदर गोश्त को, चर्बी को, नूरानियत को जमा कर सकता है, वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस के अंदर बशरियत और नूरानियत को जमा क्यों नहीं कर सकता? अकली तकाजा देखो, ये हशरातुल अर्ज में से है, छोटा सा एक कीड़ा है, छोटा सा एक परिंदा है, क्या कहते हैं? जुगनू है। तो जुगनू आपको रात को चलता हुआ उजाला देता नजर आता है कि नहीं आता? रोशनी देता है। तो उसके अंदर जिस्म भी है, उसके अंदर गोश्त भी है, उसके अंदर पोस्ट भी है, उसके अंदर नूरानियत भी रखी है। तो वो अल्लाह तबारक व तआला जो एक हकीर कीड़े के अंदर जो है वो नूरानियत को और जिस्मानियत को जमा कर सकता है बिला तशबीह व बिला मिसाल, वो आमिना के लाल की जात के अक़दस के अंदर बशरियत और नूरानियत को जमा क्यों नहीं कर सकता? बेशक एक हदीस नहीं, कितनी हदीसें मौजूद हैं जो हमारी किताबों में भी हैं, आपकी किताबों में भी हैं, जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस को नूर कहा है। और इमाम अहमद रज़ा क्या कहते हैं? जो भी शेर भी पढ़ा गया जिसमें कहते हैं तेरी नस्ले पाक में है बच्चा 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 नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। फिर कहते हैं नूर की सरकार से पाया दुशाला नूर का, हो मुबारक ज़ुन्नूरैन, तुझको जोड़ा नूर का। सुभान अल्लाह। अच्छा मुझे बताइए, सरकार को तो नूर नहीं मानते तो उस्मान को ज़ुन्नूरैन कहते हैं। अल्लाह वाह वाह वाह। कोई उस ग्रुप का बंदा बताए जो उस्मान गनी के ज़ुन्नूरैन होने पे एतराज करता हो। ज़ुन्नूरैन का मतलब क्या है? 2 नूरों वाला। तो 2 नूरों वाला उस्मान कैसे हो गया है? सरकार तो नूर है नहीं तो उस्मान 2 नूरों वाले हो गए हैं। जरा इनकी सारी जमात से पूछ लीजिए जिनकी तरफ से ये एतराज आता है, वो सरकार को नूर नहीं मानते, उस्मान को 2 नूरों वाला मानते। अल्लाह उस्मान को 2 नूरों वाला कहते क्यों हो गए? उस्मान गनी इसलिए कि सरकार की 2 बेटियां आई, तो हम कहते 2 बेटियां आकर उस्मान को तो 2 नूरों वाला बना जाएं, तो जहां से नूर आया है वहां पे नूर हो ही कोई ना, वहां पे माज़अल्लाह नूर हो ही ना, तो उस्मान को कैसे मिल जाता है? मालूम हुआ इमाम अहमद रज़ा के दामन में पनाह लेना होगी जो कहते हैं कि नूर की सरकार से पाया दुशाला नूर की सरकार से पाया दुशाला नूर का, हो मुबारक ज़ुन्नूरैन, तुझको जोड़ा नूर का। फिर क्या कहते हैं? इमाम अहमद रज़ा ने कलम तोड़ा है, क्या कहते हैं? कहते काफ गैसू। अल्लाह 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 अल्लाह। यहाँ पे जरा चूंकि उनका तज़किरा हो रहा है ना, साथ उनका भी मिल जाए। क्या कहते हैं? काफ गैसू, हा दहन, या अबरू, आंखें, ऐन स्वाद, काफ हा या ऐन स्वाद, उनका है चेहरा नूर का। क्या कह दिया? शम्म दिल मिशकात तन, सीना जुजाजा नूर का, तेरी सूरत के लिए आया है सूरह नूर का। फिर मेरा दिल चाहता है एक मरतबा फिर पढ़ दूं ताकि सुनने वालों के दिल पे दस्तक हो जाए। जो बेदार हैं वो और जाग जाएं, जो सोए हुए हैं उनको भी अल्लाह करे जो है उनको भी बेदारी आ जाए, उनकी भी आंख खुल जाए कि ये सरकार कैसे नूर हैं। इमाम अहमद रज़ा कहते हैं काफ गैसू, अल्लाह हा दहन, ये सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गैसू मुबारक को काफ से तशबीह देते हैं, दहन मुबारक को हा से तशबीह देते हैं, ऐन स्वाद को दोनों आंखों से तशबीह देते हैं। ये को खत्तात हो ना वो समझ सकता है, दूसरा बंदा नहीं समझ, और आम खत्तात नहीं, को माहिर खत्तात हो वो समझ सकता है। क्या कहते? मालूम हुआ इमाम अहमद रज़ा किसी एक शोबे का बंदा नहीं, खत्ताती भी उसके सामने हाथ बांधे खड़ी, खत्ताती को भी ऊंचे ऊंचे दर्जे पे समझते, इसलिए कहते हैं काफ गैसू, हा दहन, या अबरू, आंखें, ऐन स्वाद,
کاف ہا یا عین صاد، ان کا ہے چہرہ نور کا، شمت دل مشکات تن سینہ زجاجہ نور کا، تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا، سبحان یہ سورہ نور آیا ہی تیری صورت کے لیے، یہ امام احمد رضا کا نظریہ۔ اور فرمانا ہزاروں سے اعلیٰ ہمارا رضا ہے، ہزاروں سے اعلیٰ ہمارا رضا ہے، ہزاروں میں یکتا ہمارا رضا ہے، ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کے حق میں ہدایت کا پتلا ہمارا رضا ہے، کوئی ایسا پابند سنت بھی دیکھا بتاؤ تو جیسا ہمارا رضا ہے، چلو پھول چن لائیں صحرا سجائیں، چلو پھول چن لائیں صحرا سجائیں، بنا آج دولہا ہمارا رضا ہے، رضی اللہ تعالی عنہ مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سیدہ کی راحت پہ لاکھوں ڈال دی، قلب میں عظمت مصطفیٰ، حکمت اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام، یا الہی عظیم پائے زہرا بطور، یہ سلام عاجزانہ ہو قبول، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ الہی آج کی یہ تقریب جو عرس امام اہل سنت امام احمد رضا رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عنوان سے تکبیر چینل پہ منعقد ہوئی ہے، اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ محمد شکیل صاحب دی اہلیہ پیچھے اس میں جو کلام میں نے پڑھا ہے، جو میرے ساتھیوں نے پڑھا ہے، جو ابھی عاطف جبار صاحب نے درود شریف کثیر تعداد میں پڑھ کے مل کیا ہے، اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اس کا جو ثواب تیری رحمت کاملہ سے ہمیں حاصل ہو، سب سے پہلے تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں بطور ہدیہ بطور نذرانہ پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے اس کا ثواب تمام نبیین، صدیقین، شہداء، صالحین، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک جتنے مسلمان دنیا سے گئے، جو موجود ہیں، جو آنے والے ہیں، سب کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بالخصوص اس کا ثواب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جاہ و مرتبت کے طفیل جو نے تیری بارگاہ عالیہ مقدسہ میں حاصل ہے، حضور امام اہل سنت امام احمد رضا رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش حضرت کرتے ہیں، سخی قبول فرما۔ سلطان باہو کی بارگاہ اور خاص طور پر حضور سلطان العارفین سلطان باہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آمین۔ الہی جتنی ہستیاں ہیں، ان کے جتنے چاہنے والے، جتنے ماننے والے، جن کے عقیدت مند جتنے موجود ہیں، ان کے مشائخ، ان کی اولاد، ان کے جو عقیدت مندان، ان کے پیر، ان کے مرید، سب کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آمین۔ الہی ہماری بخشش فرما آمین۔ اور ہمارے والدین کی بخشش فرما، آمین۔ تمام امت
محمدیہ کی بخشش فرما۔ جن ساتھیوں کے لیے حضرت قاری صاحب نے دعا کا حکم دیا ہے ان سب کی جو نیک دلی تمنائیں ہیں الہی ان کو پورا فرما دے۔ خاص طور پر شکیل صاحب کی جو زوجہ محترمہ کچھ عرصہ پہلے انتقال فرما گئی ان کے لیے پیش کرتے قبول فرما، اور پھر جو فاروق شاہ صاحب کے لیے دعا کا حکم دیا گیا ہے الہی ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، اور عبد الرحمن سلطانی صاحب حافظ صاحب الہی ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، اور حضرت صاحبزادہ بلال گل صاحب سلطان بلال گل صاحب جو بارگاہ رسالت میں حاضر ہیں، رحمتوں کے مرکز میں ہیں، رحمتوں کے سمندر میں غوطہ زن ہیں، الہی ان کا ایک ایک لمحہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، اور حضرت سلطان نیاز الحسن صاحب، حضرت سلطان فیاض الحسن قادری صاحب الہی سب پہ اپنا رحم و کرم فرما، ان کے فیوض و برکات کو وسعتیں عطا فرما، الہی پورے جہان پہ اپنا رحم و کرم فرما، اس دھرتی پہ اپنا کرم فرما، الہی ہماری تمام نیک دلی تمناؤں کو پورا فرما، جو سننے والے ہیں جو دیکھنے والے ہیں ان کے دلوں میں جتنی نیک دلی تمنائیں ہیں الہی سب کو شرف قبولیت عطا فرما۔ امام اہل سنت امام محمد رضا رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو شمع روشن فرمائی ہے الہی ان کو زمانے کی تند و تیز ہواؤں سے محفوظ فرما لے، جو شجر انہوں نے جو ہے وہ اپنا خون دے کر جس کو انہوں نے بویا ہے الہی اس کو تا قیام قیامت اسی طرح بارآور فرما دے، الہی ان کو ان کے فیوض و برکات میں مزید وسعتیں عطا فرما، ان کا دیا ہوا سبق ہم کو یاد رکھنے اور اس کو عام کرنے کی توفیق سے مالا مال فرما۔ وہ جو انہوں نے کہا کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار، کہ اصحاب حضور نجم ہیں اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی، الہ العالمین ہمارے ایک ہاتھ میں صحابہ کرام کا دامن ہے، ایک ہاتھ میں اہل بیت اطہار کا دامن ہے، جب تک ہمارے دم میں دم ہے یہ دونوں دامن ہمارے ہاتھوں میں رہیں اور صحیح نظریہ اہل سنت پہ ہم قائم اور دائم رہیں، الہی ہماری دعا کو قبول فرما۔ اور اس موقع پر میں حضرت قاری صاحب کو، حضرت قاری علی محمد قادری صاحب کو جو دن رات اس کا تذکرہ کرتے ہیں، اس فکر میں رہتے ہیں، ان کے پیر و مرشد جو ہیں جنہوں نے یہ سبق پڑھایا ہے تو الہی ان کی قبر پہ اپنی کروڑوں رحمت نازل فرما، الہی ہم سب جتنے حاضر ہیں ہم سب پہ اپنا کرم فرما، قاری صاحب کی جو تازگی ہے، ان کی جو چہرے کی تابانی ہے الہی اس کو قائم اور دائم فرما دے۔ اس کے ساتھ ساتھ شہزاد ناگی صاحب جن کا بیٹا کچھ عرصہ پہلے انتقال فرما گیا الہی اس کی بھی بخشش فرما دے، ہماری دعا کو قبول فرما، خاتمہ بالخیر فرما، وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔